جعفر آباد، تحریک انصاف میر خان کی پریس کانفرنس۔ پاکستان تحریک انصاف سے این اے 261 صحبت پور کے نامزد امیدوار میر خان محمد خان جمالی، سیاسی و سماجی رہنما میر سنجر خان جمالی، میر محمد اکبر خان، امتیاز بمبل نے گھوٹ محمد اکبر ہیجوانی میں شمولیاتی جلسہ سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ میرے گھر، میرے بنگلے پہ بھی آپ کو غریب زیادہ ملے گی۔ میرے جمالی قوم، خوجان جمالی والوں کا ہم اصل سے ایجوانی برادری، جتنے بھی ایجوانی ہیں، رمضانی ہیں، کپرانی ہیں، ان کے لیے کام کیا ہے، ہمارے بہو نے ان کی خدمت کی ہے، میرے والد صاحب جتنے جمالی خاندان نے ہمیشہ علاقے کے عوام کی بے لوث خدمت کی ہے اور کرتا رہے گا۔ انشاءاللہ 25 جولائی کو عوام گھروں سے نکل کر بلے پر مہر لگا کر میر خان محمد خان جمالی کو کامیاب کر کے اسمبلی میں بھیجے گی، تاکہ وہ عوامی مسائل کے حل کے لیے اسمبلی فلور پر آواز بلند کر سکے۔ انشاءاللہ آنے والا دور تحریک انصاف کا ہے، اس لیے عوام کو چاہیے کہ 2018 کے الیکشن میں تحریک انصاف کے نامزد امیدواروں کو ووٹ دے کر کامیاب بنائیں، تاکہ عوامی مسائل عوام کی دہلیز پر حل ہو سکیں۔ کیمرامین ٹیم کے ساتھ شفیق جمالی، راز 24 نیوز، جعفرآباد۔